एक ओंकार, एक ओंकार, सतनाम करता पुरख निर्भय निर्वैर। कश्मीर की तारीख पर अगर नज़र दौड़ाएं तो सदियों पर मैयत ये तारीख अपने अंदर कमाल बैनुल मज़हबी हमआहंगी और रवादारी की दास्तानें समेटे हुए है। पंजाब को कश्मीर से मिलाने वाला ये रास्ता बिम्बर के करीब कस्बा अली बेग को जाता है। अली बेग का ये कस्बा करतैनगढ़ के नाम से भी जाना जाता था। बुजुर्गों से सुनी हुई सीना बा सीना रवायात के मुताबिक 1767 में सरदार गुजर सिंह ने गखड़ हुक्मरान मकरब खान से जंग में फतह हासिल करके वहां सिख मजहब की पहली दाग बेल डाली और अली बेग में सिखों ने पहले पड़ाव के तौर पर इसे सिखों की मजहबी इबादत गाह के लिए सिख धर्म का मरकज बनाने का फैसला किया। और ये गुरुद्वारा साहिब अली बेग का मेन दरवाज़ा है जहाँ से गुरुद्वारा अली बेग साहिब में आया जाता था और उसके बाद इसकी ये मेन इंट्रेंस है गुरुद्वारा अली बेग साहिब की। आप ये देख सकते हैं कि ये मेन इंट्रेंस है गुरुद्वारा अली बेग साहब की। और जब हम यहाँ पे आते हैं तो सीढ़ियों से पहले ही हमें ये तख्तियाँ नज़र आती हैं। ये वो तख्तियाँ हैं कि जो लोग सेवा कराई करते थे, मसलन जो गुरुद्वारे की मदद किया करते थे, गुरुद्वारे की रेनोवेशन में मदद किया करते थे, उन लोगों की तख्तियाँ यहाँ पे लगाई गई हैं। और इसके अलावा अंदर भी ये तख्तियाँ मौजूद हैं। इसके बाद हम देखते हैं कि ये जो इसका दरवाज़ा है ये मार्बल का बना हुआ है, ये सारा मार्बल की चुगाट है इसकी। ये जो है ये दर्शन के लिए जो हवेली बनाई जाती है, ये इसके दोनों तरफ में सीढ़ियाँ ऊपर जाती हैं, यहाँ से भी जाती हैं और दूसरी तरफ से भी सीढ़ियाँ ऊपर जाती हैं। इन सीढ़ियों से चढ़ के आप दर्शन कर सकते थे गुरुद्वारा के। और इसके बाद हम इसके सैन में आते हैं। ये इसका सैन है और यहाँ से गुरुद्वारा अली बेग साहिब की अंदरूनी जो बारादरी है वो शुरू हो जाती है। सिखों के इस तारीखी गुरुद्वारा के अंदर गुरमुखी ज़बान में लिखी तख्तियाँ और खालसा का मोनोग्राम और गुरु नानक के कुंदा अल्फाज समेत सरदार गोपाल सिंह, सरदार वजीर सिंह और बीबी राज करनी के नाम कुंदा हैं, जो इस तारीखी गुरुद्वारे की दास्तान का पता दे रही है। और बारादरी में जब हम इंटर होते हैं तो हम देखते हैं कि ये बारादरी में जो फर्श बना हुआ है, ये फर्श काला और सफ़ेद मार्बल, ये मार्बल तमाम गुरुद्वारों में इस्तेमाल होता है और मंदिरों में भी ये उस वक़्त इस्तेमाल किया जाता था। आज भी गुरुद्वारों और मंदिरों के अंदर काला और सफ़ेद पत्थर ही इस्तेमाल किया जाता है। दरबार के एरिया में इस वक्त बरतानिया से आई हुई जदीद सरामिक टाइल्स का इस्तेमाल हुआ है। इसके अलावा इसके कोनों और दरवाजे के ऊपर पत्थर पर जहां बाबा गुरु नानक साहिब के फरामीन कुंदा हैं, वहां खूबसूरत फूल भी बनाए गए हैं। तारीखी गुरुद्वारा 5 कनाल रकबे पर मुय्यद है। बाज़ लोगों ने कुछ रकबे पर कब्जा कर रखा है, जिससे गुरुद्वारे का रकबा कम होकर रह गया है। इमारत भी काफ़ी पुरानी और बोसीदा हो चुकी है, लेकिन मुगलिया तर्ज तमीर का शाकार इमारत है। यह इमारत तहखाने और गुम्बद समेत 4 मंजिला है।
یہ اس وقت کی جدید سرخ انگریزی اینٹ سے بنی ہے۔ اس کے دروازوں اور راہداریوں پر اینٹ کو تراش کر کمال کاریگری کا مظاہرہ کیا گیا ہے۔ گرودوارا صاحب کی خوبصورت عمارت خستہ حالی دیکھیں تو ہر طرف سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے اور ہر طرف دیواروں سے پودے نکل رہے ہیں۔ پودوں کی جڑیں دیواروں سے اندر کی طرف نکل کر عمارت کو شدید نقصان پہنچا رہی ہیں۔ اس گرودوارا صاحب میں 2 مناظر پر 12 دریاں ہیں اور گنبد 4 دریوں پر مبنی ہے۔ علی بیگ میں قائم سکھوں کا یہ گرودوارا 100 سال قبل سنت سندر سنگھ نے تعمیر کروایا، جو سکھوں کے ایک مذہبی رہنما اور سوشل ورکر تھے۔ گرودوارا کے ساتھ جہاں ایک مڈل سکول بھی قائم تھا، جہاں بنا کسی رنگ، ذات اور مذہب کے تمام بچوں کے لیے مفت تعلیم کے زیور سے آراستہ کیا جاتا تھا، اور نہ صرف یہ بلکہ ہائی سکول میرپور میں تعلیم حاصل کرنے کے لیے جانے والے طلباء کو خرچہ بھی گرودوارا کی انتظامیہ برداشت کرتی تھی۔ کرتین گڑھ میں مقیم مسلمان، ہندو اور سکھ ایک دوسرے کی خوشی اور غم میں شریک ہوتے تھے۔ مسلمان عورتیں سکھوں، ہندوؤں کی شادیوں میں خوشی سے شرکت کرتی اور روایتی گیت بھی گاتی، جبکہ مسلمان عید پر اپنے سکھ اور ہندو بھائیوں کے گھروں میں کھانے پینے کی اشیاء بھیجا کرتے تھے۔ گرودوارا کے عقب میں واقع جامع مسجد آج بھی اس عہد کی تاریخ کا منظر پیش کرتی نظر آتی ہے۔ اپنے اندر محبت، رواداری اور انسانیت کی داستانیں سمیٹے یہ گرودوارا تقسیم کے بعد حکومت اور متعلقہ حکام کی غفلت کا شکار رہا اور کافی عرصہ یہاں پر پرائمری سکول قائم رہا۔ کرتین گڑھ گرودوارا سمیت آزاد کشمیر کے تمام تاریخی مقامات کو سیاحتی سپاٹ اور تاریخ سے دلچسپی رکھنے والوں کے لیے کھولنے اور اصلی حالت پر لانے کے لیے کوشش تیز کر دی گئی تھی۔ اس سلسلہ میں حکومت آزاد کشمیر میں سال 2019 کو سیاحت کا سال قرار دیا تھا، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو کشمیر کی تاریخ اور خوبصورتی سے روشناس کروایا جا سکے۔ لیکن تقریبات، تقریریں، کانفرنسز اور سیمینار تو منعقد ہوئے، تاہم عملی طور پر کچھ بھی نظر نہیں آتا۔ سابق وزیر حکومت چودھری محمد سعید کا کہنا تھا کہ اوورسیز سکھ برادری اس گرودوارا کو دوبارہ سے آباد کرنے اور سکھ یاتریوں کے یہاں پر لانے کی دلچسپی کا اظہار کر چکے ہیں۔ اس گرودوارا صاحب کو آباد کر کے مذہبی سیاحت کو فروغ دیا جا سکتا ہے۔ 2019 میں جب آزاد کشمیر میں ٹورزم کا سال منایا جا رہا تھا، تو حکومت آزاد کشمیر نے کوشش کی کہ جو مذہبی ٹورزم ہے اس کے حصے میں جو دیگر مذاہب کی یہاں پہ عبادت گاہیں ہیں ان کو ریوائیو کیا جائے۔ بالخصوص جو سکھوں کا ایک گرودوارا تھا یہاں علی بیگ کے مقام پر، اس کو ریوائیو کر کے تو سکھ جو ہمارے یاتری ہیں ان کو یہاں دعوت دی جائے وہ آئیں۔ اس حصے میں انٹرنیشنل سکھ فیڈریشن کا ایک وفد، ان کی ایک NGO بھی آئی کہ وہ دنیا بھر میں جو اس طرح کی عبادت گاہیں ہیں ان کو ٹھیک کرنے کے لیے کاوشیں کرتے رہتے ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ ایک پورا پلان بنا کے ہم اس کو ریوائیو کریں گے، اور سکھ یاتری جو ننکانہ صاحب آتے ہیں اور پھر وہاں سے پنجا صاحب جاتے ہیں، وہ یہاں سے گزرتے ہوئے اس عبادت گاہ میں بھی اپنی رسومات کریں گے۔ تو جہاں ٹورزم کو فروغ ملے گا وہاں بھائی چارے کو بھی فروغ ملے گا، ایک دوسرے کو سمجھنے میں۔ گرودوارا علی بیگ صاحب کے بارے میں یہ بھی بتایا جاتا ہے یہاں پہ کہ 1947 میں یہاں پر تقریباً 20,000 کے لگ بھگ جیلم، دینا اور مختلف جگہوں سے سکھ بھائی یہاں پہ آ کے پناہ لی تھی انہوں نے۔ سنت سندر سنگھ نے اس گرودوارا کی بنیاد انسانیت پر رکھی، جہاں ذات، رنگ، نسل اور مذہب کی کوئی تفریق نہیں تھی، اور ہمارا دین اسلام بھی انسانیت اور رواداری کا درس دیتا ہے۔ اس لیے حکومت وقت کو چاہیے کہ وہ اس گرودوارا کو نہ صرف اپنی اصلی حالت پر بحال کریں، بلکہ سکھ یاتریوں کی یہاں آمد کو ممکن بنانے کے لیے خاطر خواہ اقدامات کریں۔
साल 2019 को आज़ाद कश्मीर में सियाहत का साल मनाया गया और उस साल में हुकूमत की तरफ से तमाम तारीख़ी इबादतगाहें, मज़ारात और इसके अलावा तारीख़ी बिल्डिंग्स को दोबारा रेनोवेट करने और इनको महफूज करने के लिए बहुत सारे ऐलानात किए गए। लेकिन 4 साल गुजर जाने के बावजूद आज भी गुरुद्वारा साहिब अली बेग जूं का तूं है और आज भी गुरुद्वारा साहिब अली बेग हुकूमती तवज्जो का मुंतज़िर है। अरशद चाल, बिम्बर, आज़ाद कश्मीर।